अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज की वीडियो के अंदर हम एजुकेटर्स की जॉब के लिए 2018 में पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन की तरफ से कंडक्ट किया गया पास्ट पेपर डिस्कस करेंगे। इस पेपर के अंदर जितने भी क्वेश्चंस हैं हमने उनको थोड़ा सा वजाहत के साथ बयान किया है, ताकि अगर ये वाले क्वेश्चन या इससे मिलते जुलते क्वेश्चन आपके पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन के किसी भी एग्ज़ाम के अंदर आ जाएँ तो आपको हल करने में कोई प्रॉब्लम ना हो। फर्स्ट स्लाइड के अंदर क्वेश्चन नंबर 1 देखें, क्रिस्टल मॉस्क इज़ लोकेटेड इन, यानी जो क्रिस्टल मस्जिद है ये किस मुल्क के अंदर वाक़या है, तो इसका जवाब है मलेशिया। क्वेश्चन नंबर 2 देखें, सलाहुद्दीन अयूबी वाज बर्न इन, यानी मशहूर मुसलमान फ़ातह सलाहुद्दीन अयूबी कहाँ पे पैदा हुए, तो इसका जवाब है इराक़ में, और ये 11 सन 38 को इराक़ में पैदा हुए और 11 सन 93 को शाम के अंदर इन्होंने वफ़ात पाई। क्वेश्चन नंबर 3 देखें, विच कंट्री वन 2014 फुटबॉल वर्ल्ड कप, यानी कि 2014 फुटबॉल वर्ल्ड कप का चैम्पियन कौन सा मुल्क है, तो इसका जवाब है जर्मनी, और 2018 का जो वर्ल्ड चैम्पियन है फीफा वर्ल्ड कप का वो फ्रांस है। क्वेश्चन नंबर 4 देखें, गाज़ी इल्मुद्दीन शहीद इज़ बरीड इन, यानी गाज़ी इल्मुद्दीन शहीद का मज़ार कहाँ पे है, तो इसका जवाब है लाहौर में, और गाज़ी इल्मुद्दीन शहीद जो है ना उनकी वजह शोहरत कि उन्होंने एक गुस्ताख़ रसूल हिंदू जिन्होंने एक गुस्ताखाना किताब लिखी थी जिनका नाम था मुंशी राजपाल, उनके कत्ल केस में जो है ना इनको जो है ना वो सज़ाए मौत का हुक्म सुनाया गया था। नेक्स्ट स्लाइड की जाना बढ़ते हैं, और नेक्स्ट स्लाइड के अंदर क्वेश्चन नंबर 1 देखें, विच मुग़ल किंग लिव्ड इन लाहौर फॉर 10 years, यानी कि कौन से मुग़ल बादशाह थे जो लाहौर में 10 साल से ज़्यादा अरसा रहे, तो इसका जवाब है अकबर, और ये तकरीबन 14 साल जो है ना इन्होंने लाहौर में गुजारे, और जो किला लाहौर है ये भी इन्होंने तामीर किया था। क्वेश्चन नंबर 2 देखें, हु सेट गंगा प्लान एट फायर इन लाहौर, यानी कि जो गंगा प्लान का बेसिकली वाक़या ये था कि दो जो कश्मीरी मुजाहिदीन थे उन्होंने गंगा प्लान को, भारत का ये एक कमर्शियल त्यारा था, उसको जो है ना वो लाहौर में इन्होंने हाईजैक कर लिया था, और ये वाक़या है 1971 का। तो इस सवाल का जो जवाब है वो है कश्मीरी मुजाहिद। क्वेश्चन नंबर 3 देखें, मलाखड़ा इज़ प्लेड इन विच प्रोविंस, यानी मलाखड़ा ये एक लोकल गेम है, ये किस पाकिस्तान के किस सूबे के अंदर खेली जाती है, तो इसका जवाब है सिंध, और जो पंजाब की जो मशहूर खेल है उसको कबड्डी कहते हैं। क्वेश्चन नंबर 4 देखें, माकली ग्रेव यार्ड इज़ लोकेटेड इन द डिस्ट्रिक्ट ऑफ, यानी जो माकली ग्रेव यार्ड या कब्रिस्तान है ये दुनिया का सबसे बड़ा कब्रिस्तान कहलाता है, ये कहाँ पे वाक़या है, तो इसका जवाब है ठट्ठा या सिंध के अंदर। नेक्स्ट स्लाइड की जाना बढ़ते हैं, और क्वेश्चन नंबर 1 देखें, आखिरी चट्टान किसकी तहरीर है, तो इसका जवाब है नसीम हिजाज़ी। क्वेश्चन नंबर 2 देखें, फैज़ अहमद फैज़ को लेनिन इनाम कब मिला, तो इसका जवाब है 1962 के अंदर। क्वेश्चन नंबर 3 देखें, तिफ़्ल मकतब से क्या मुराद है, तो तिफ़्ल मकतब का जवाब होता है ना तजर्बाकार आदमी। क्वेश्चन नंबर 4 देखें, उर्दू का पहला नावल कौन सा है, तो इसका जवाब है मिरातुल उरूस, और ये नावल डिप्टी नज़ीर अहमद ने लिखा था, और ये नावल 1868 के अंदर अशात इसकी हुई थी। नेक्स्ट स्लाइड के अंदर क्वेश्चन नंबर 1 देखें, अनऑथराइज्ड एक्सेस टू योर कंप्यूटर इज़ प्रिजर्व्ड बाय, यानी कि अगर आपके कंप्यूटर के ऊपर अगर कोई गैर कानूनी रसाई हासिल करता है तो आप उसको किस चीज़ से महफूज कर सकते हैं, तो इसका जवाब है इनक्रिप्शन, या एक इनक्रिप्टोग्राफी होता है, ये एक ऐसा प्रोसेस होता है जिसमें जो इन्फॉर्मेशन होती हैं इनको इनकोडिंग की जाती है इन्फॉर्मेशन की। क्वेश्चन नंबर 2 देखें, PDF स्टैंड फॉर, तो PDF का मतलब होता है पोर्टेबल डॉक्यूमेंट्स फॉर्मेट। क्वेश्चन नंबर 3 देखें, विच इज़ दी सेकंड मेजर गज़वा ऑफ इस्लाम, यानी कि इस्लाम का
جو دوسرا سب سے بڑا غزوہ ہے وہ کون سا ہے؟ تو اس کا جواب ہے غزوہ احد، اور اسلام کا سب سے پہلا غزوہ غزوہ بدر تھا، اور اسلام کا سب سے آخری جو غزوہ تھا وہ غزوہ تبوک تھا۔ کوشچن نمبر 4 دیکھیں، بیت الحکمہ یا اس کو بیت الحکمت بھی کہتے ہیں، واز فاؤنڈیڈ بائی، یعنی یہ کنہوں نے قائم کیا تھا؟ تو اس کا جواب ہے عباسیڈ، یعنی کہ عباسیہ دور کے اندر یہ جو بیت الحکمت تھا یہ قائم کیا گیا، اور اس میں تمام اس ٹائم کے جو جدید علوم تھے ان کے بارے میں جدید ترین کتب رکھوائی گئی تھیں۔ نیکسٹ سلائیڈ کی جانب بڑھتے ہیں، اور نیکسٹ سلائیڈ کے اندر کوشچن نمبر 1 دیکھیں، واٹ واز دی نیشنلٹی آف الفریڈ نوبل، یعنی کہ جو الفریڈ نوبل تھے ان کی قومیت کیا تھی یا وہ کس ملک سے تعلق رکھتے تھے؟ تو اس کا جواب ہے سویڈش، یعنی وہ ان کی نیشنلٹی سویڈش تھی، اور انہی کے نام پہ جو نوبل پرائز دیا جاتا ہے جس کا اجرا 1901 میں ہوا تھا، یہ انہی کے نام کے اوپر جو ہے نا وہ قائم کیا گیا۔ یہ خود ایک سائنٹسٹ تھے اور کیمسٹ تھے، اور جو ڈینامائٹ ہے یہ انہوں نے جو ہے نا وہ دریافت کی تھی۔ کوشچن نمبر 2 دیکھیں، وچ کنٹری از کالڈ لینڈ آف 1000 آئیلینڈز، یعنی کہ کس ملک کو جو ہے نا وہ ہزاروں جزیروں کی سرزمین کہا جاتا ہے؟ تو اس کا جواب ہے انڈونیشیا۔ کوشچن نمبر 3 دیکھیں، ایمریٹس از این ایئر لائن آف، یعنی ایمریٹس کس ملک کی بین الاقوامی ایئر لائن ہے؟ تو اس کا جواب ہے UAE یا یونائٹڈ عرب ایمریٹس۔ کوشچن نمبر 4 دیکھیں، دا ورلڈ ہائیسٹ ماؤنٹین از ان، یعنی دنیا کا جو سب سے بڑا سب سے اونچا جو پہاڑ ہے وہ کس ملک کے اندر واقع ہے؟ تو اس کا جواب ہے نیپال، اور دنیا کا جو ہائیسٹ ماؤنٹین ہے وہ ہے ماؤنٹ ایوریسٹ۔ نیکسٹ سلائیڈ کے جانب بڑھتے ہیں، اور کوشچن نمبر 1 دیکھیں، شاہ عبد اللطیف بھٹائی واز اے مسٹک پوئٹ آف، یعنی کہ شاہ عبد اللطیف بھٹائی یہ کس زبان کے صوفی شاعر تھے؟ تو اس کا جواب ہے سندھی۔ کوشچن نمبر 2 دیکھیں، کتاب الاسرار از کمپائلڈ بائی، یہ ایک بڑی مشہور کتاب ہے، یہ کنہوں نے جو ہے نا وہ لکھی؟ تو اس کا جواب ہے امام ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ کوشچن نمبر 3 دیکھیں، ڈیورنٹ لائن از اے باؤنڈری بٹوین پاکستان اینڈ افغانستان، واٹ از دی لینتھ آف اٹ، یعنی ڈیورنٹ لائن پاکستان اور افغانستان کے درمیان ایک سرحد ہے، تو اس کی لمبائی کتنی ہے؟ تو اس کا جواب ہے 2640 کلومیٹر۔ کوشچن نمبر 4 دیکھیں، دا سیل افکسڈ آن دی امپورٹنٹ لیٹرز بائی ہولی پروفٹ پیس بی اپان ہم واز کیپٹ ان دی کسٹڈی آف، یعنی کہ وہ جو مہر تھی جو کہ بہت ہی اہم ترین خطوط کے اوپر لگائی جاتی تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جانب سے، وہ کس کی تحویل میں ہوتی تھی وہ مہر؟ تو اس کا جواب ہے حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ نیکسٹ سلائیڈ کے اندر کوشچن نمبر 1 دیکھیں، کوشچن نمبر 1 ہے یہ انگلش سے ہیں، شی لکس ڈیش ہر فادر، یعنی کہ شی لکس، اس کا جو آپشن تھا لکس آفٹر، یعنی کہ نگرانی کرنا، دیکھ بھال کرنا، تو شی لکس آفٹر ہر فادر، وہ اپنے باپ کی دیکھ بھال کرتی ہے۔ کوشچن نمبر 2 دیکھیں، دی فارمر ڈسٹریبیوٹیڈ دی ایپلز ڈیش دی 4 بوائز، اب یعنی کہ امنگ اور بٹوین کے آپشن میں امنگ آئے گا، کیونکہ اگر 2 یا 2 سے زیادہ کے درمیان ہو تو امنگ ہوگا، اگر 2 چیزوں کے درمیان ہو تو اس کے لیے بٹوین یوز کرتے ہیں، تو دی فارمر ڈسٹریبیوٹیڈ دی ایپلز امنگ دی 4 بوائز۔ کوشچن نمبر 3 دیکھیں، چوز اپوزٹ ان میننگز، یعنی کہ آپ نے اینٹونیم لکھنا ہے کس کا؟ اکامولیٹ کا۔ اکامولیٹ کا مطلب ہوتا ہے ایڈ کرنا، اکٹھا کرنا، اور اس کا جو اینٹونیم بنے گا وہ ڈسپرس بنے گا، مطلب پھیلا دینا، بکھیر دینا۔ کوشچن نمبر 4 دیکھیں، کیئر مینز، یعنی کیئر کا کیا مطلب ہے، اس کا سینونیم کیا بنے گا؟ تو کیئر کا جو سینونیم بنے گا وہ بنے گا اسٹرینج، یا اردو میں اس کو عجیب و غریب کہیں گے۔ نیکسٹ سلائیڈ کے اندر کوشچن نمبر 1 دیکھیں، ایڈم پیک از ان،
یعنی ایڈم پیک یا اس کو چوٹی آدم کس ملک کے اندر واقع ہے؟ تو اس کا جواب ہے سری لنکا۔ کوشچن نمبر 2 دیکھیں، ٹو گیو ونس سیک مینز، یعنی کہ یہ ایڈیم ہے ٹو گیو ون سیک، اس کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ تو اس کا مطلب ہوتا ہے ڈسمس اے پرسن، یعنی کہ کسی شخص کو برخاست کر دینا، ٹو گیو ون سیک کہلاتا ہے۔ کوشچن نمبر 3 دیکھیں، تلمیح کیا ہوتی ہے؟ تو تلمیح کا مطلب ہوتا ہے تاریخی اشارہ، یعنی کہ اگر کسی شعر کے اندر کوئی تاریخی حوالہ دیا جائے تو ہم اس کو تلمیح کہتے ہیں۔ جیسے غالب کا ایک شعر ہے کہ کیا کیا خضر نے سکندر سے، اب کسے رہنما کرے کوئی، تو اس میں جو خضر اور سکندر ہیں، کیونکہ یہ تاریخی حوالہ ہے تو ہم اس کو تلمیح کہیں گے۔ کوشچن نمبر 4 دیکھیں، مشتاق احمد یوسفی کس حوالے سے پہچانے جاتے ہیں؟ تو مشتاق احمد یوسفی کی جو وجہ شہرت ہے وہ مزاح نگاری ہے، اور اردو ادب میں مزاح کے اوپر ان کی بہترین کتب ہیں۔ ان میں سے بھی کوشچن آ سکتا ہے جن میں سے زرگزشت، چراغ تلے، آب گم اور خاکم بدہم بہت مشہور ہیں، اور گورنمنٹ آف پاکستان کی طرف سے ان کو ستارہ امتیاز اور ہلال امتیاز سے بھی نوازا گیا ہے۔ اور مشتاق احمد یوسفی 1923 میں پیدا ہوئے اور 2018 کے اندر ان کا انتقال ہوا۔ ناظرین، اگر آپ ہمارے چینل پہ نئے ہیں تو آپ سے ریکویسٹ کی جاتی ہے کہ کائنڈلی ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ لگے ہوئے بیل آئیکن کے بٹن کو ضرور پریس کر دیں تاکہ ہمارے آنے والی ہر ایک ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے۔ اگر ان ویڈیو کے حوالے سے آپ کا کوئی کوشچن ہے تو آپ کومنٹس میں ہمیں ضرور لکھیں۔